बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। इस वक्त सियासी दर्जा हरारत, जिसके बारे में बहुत सारे लोग ये क्या सराहियाँ कर रहे हैं कि मुज़ाकरात के लिए राब्ते हो रहे हैं और शायद इस दर्जा हरारत में कुछ कमी की तवक्को की जानी चाहिए और मुज़ाकरात के लिए माहौल साजगार हो रहा है। अगर हम बयानात को देखें जो दोनों जानब से हो रहे हैं और बिलखुसूस अगर हुकूमत के लहजे को देखें तो ऐसा नहीं लगता कि मुज़ाकरात के लिए हालात अब बहुत जल्दी ही साजगार हो जाएंगे। अब मुज़ाकरात की जो ख़बरें हैं ज़ाहिर है वो बावसूख ज़राए दे रहे हैं, उसका क्या मुस्तकबिल है, कुछ इस हवाले से बात करेंगे। सेनेट इलेक्शन के तरीक़ेकार के ऊपर कल हमारे पास पार्लिमानी सेक्रेटरी आई थी जो वजारत कानून की, और वो कह रही हैं जी कि दो राय हैं और आने वाले 2-4 दिनों में फ़ैसला हो जाएगा कि हमने सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस लेके जाना है या हमने ऑर्डिनेंस लाना है। लेकिन पार्लियामेंट में जाने के इम्कान को उन्होंने बिल्कुल रद्द कर दिया। उन्होंने कहा जी कि पार्लियामेंट में तो माहौल ही ऐसा नहीं है कि किसी तरह की भी कोई कानून साजी अगर हम करना चाहें इस वक्त तो अपोजिशन तो आती नहीं है पार्लियामेंट में। तो इसके हवाले से भी बात करेंगे कि क्या वाकई ये अपोजिशन का मसला है कि वो पार्लियामेंट में नहीं आना चाहते या नहीं आ रहे। और इसी तरीके से जो आखिरी मामला है वो पीडीएम के मुस्तकबिल के लाए अमल के हवाले से है, और इमरान खान साहब ने कल एक टीवी चैनल को इंटरव्यू में कहा कि इदारे पीडीएम के साथ बहुत नाराज़ हैं, उनमें बहुत गुस्सा पाया जाता है। और आज इस पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की सीनियर जो लीडरशिप है उन्होंने उनको रिस्पॉन्ड भी किया है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने भी मीडिया पर बात की है इस हवाले से। मेरे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा हैं। जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन इन करने के लिए। शाज़िया मरी साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा सीनियर रहनुमा में ज्वाइन कर रही हैं। शाज़िया आपका भी बहुत शुक्रिया। और सेनेटर अनवारुल हक काकर साहब बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सीनियर रहनुमा में ज्वाइन कर रहे हैं जो कि हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। काकर साहब आपकी भी बहुत मशकूर हूँ। मुसद्दिक मलिक साहब, जो पहला सबसे मामला है वो ज़ाहिर है आप क्योंकि सेनेट का हिस्सा हैं, सेनेट इलेक्शन के ऊपर हुकूमत का मिजाज ये कहता है कि वो पार्लियामेंट में नहीं लेके आएंगे और बाहर से कोई रास्ता निकालने की कोशिश करेंगे। आपकी सोच इस हवाले से क्या है, और वाकई पार्लियामेंट का माहौल अगर साजगार नहीं है तो ये अपोजिशन की गलती है? देखिए, पहली बात तो ये है कि आर्टिकल 26 जो है वो आइन का बड़ी साफ़ और शफाफ अंदाज में कहता है कि आइन के तहत जो भी इलेक्शन होंगे वो सीक्रेट बैलेट के तहत होंगे, इसमें कोई इबाहम नहीं है। और आर्टिकल 26 ये कहता है मासिवा 2 इलेक्शंस के, एक जो चुनाव वज़ीर आज़म का होता है और एक जो चीफ मिनिस्टर का चुनाव होता है। इसके अलावा कोई और तरीक़ाकार, कोई और ऐसा इलेक्शन नहीं है जिसमें आप सीक्रेट बैलेटिंग ना करें। अब ये सीक्रेट बैलेटिंग अगर हम समझते हैं अच्छी नहीं है, जैसा कि हमने देखा सेनेट चेयरमैन के इंतखाब में और मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ पे लोग इन्फ्लुएंस लेके, हमारे नुक्ता नज़र से तो उनकी कुछ की वीडियोस बनी होती हैं, कुछ के ऊपर नैब के केसेस हो जाते हैं, कुछ के कारोबार बंद कर दिए जाते हैं, तो वो तरीक़ाकार अच्छा नहीं है। और कुछ पैसे लेकिन भी लेते अगर हैं। जी पैसे लेके लोग वोट करते हैं, तो मगर अगर इसको तब्दील करना है तो आइन को तब्दील करने का तो एक ही तरीका है, और वो ये नहीं है आप सुप्रीम कोर्ट में जाएं और सुप्रीम कोर्ट आइन को तब्दील करे। आइन को तब्दील करने का वाहिद तरीका ये है कि आप आइन साज इदारा, यानी आप दोनों जो आपके पार्लिमानी मजालिस हैं, नेशनल असम्बली और सेनेट, वहाँ पर आएँ, वहाँ पर डिबेट हो और वो कमेटीज़ में जाए, उसके बाद वो मामला कमेटी से वापस आए फ्लोर के ऊपर, वहाँ पे उसके सारे प्रोज एंड कॉन्स जो हैं वो डिस्कस हों और फिर कोई नतीजा उससे अखज़ किया जाए। तो ये जो हुकूमत कह रही है कि हम शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए, शो ऑफ हैंड्स अब उन्होंने बदल दिया, उससे तो खैर हट गए हैं, वो कह रहे हैं कि ओपन बैलेट के ज़रिए किया जाए, तो वो आइन की खिलाफ वर्जी है। उसके लिए आइनी तरमीम की ज़रूरत है और आप बैठ के बात करना चाहें तो करें। दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि जो वज़ीर आज़म के इख्तियार में है वो ये है कि वो अपना जो असम्बली है उसको डिज़ोल्व कर दें, ये उनके इख्तियार में है। लेकिन ये उनके इख्तियार में नहीं कि इलेक्शन कब आए। वो तजवीज़ कर सकते हैं कि मैं असम्बलीज़ डिज़ोल्व करने लगा हूँ, और उस तजवीज़ की बुनियाद पे इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करता है कि किस तरह इलेक्शन होंगे, किस तारीख को इलेक्शन होंगे। तो ये जो कह रहे हैं कि हम 1 महीना पहले इलेक्शन कर लेंगे, 2 महीने पहले इलेक्शन कर लेंगे, ये एक तरह से दोबारा से इदारे कंट्रोवर्शियल बनेंगे, इस बहस में इदारे कंट्रोवर्शियल बनेंगे। शाज़िया मरी साहिबा, हुकूमत कहती है जी कि पार्लियामान का तो माहौल इस वक्त नहीं है, ना सियासी माहौल ऐसा लगता है कि जहाँ पर जो आइन में तरमीम रिक्वायर्ड है उसके लिए पार्लियामेंट का रुख किया जाए। इसकी जिम्मेदारी उनके लोग आपके ऊपर यानी कि अपोजिशन के ऊपर डालते हैं, आप इससे एग्री करती हैं? तंजीला बहुत शुक्रिया।
آپ کے پروگرام میں شاید پہلی مرتبہ شامل ہوئی ہوں. یقیناً بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہے. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے سینٹ کے الیکشنز کا اور وہ سیکرٹ بیلٹ کا اور جو حکومت چاہتی ہے شو آف ہینڈز کی بات, جس طرح مصدق ملک صاحب نے فرمایا 226 ہے آرٹیکل. جی تو 226 آرٹیکل اینڈ ہی از رائٹ ان سیئنگ کہ جی 2 الیکشنز ہیں جن کے لیے بتایا گیا ہے کہ وہ سیکرٹ بیلٹ نہیں ہوگا اور باقی دیگر تمام جو الیکشنز ہیں وہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوں گے. اب میں بڑی حیران ہوئی اور مجھے بہت افسوس ہوا کہ آپ کے پروگرام میں حکومت کے کسی نمائندے نے یہ کہا کہ پارلیمنٹ تو ہم جائیں گے نہیں, پارلیمنٹ کا آپشن نہیں ہے, پارلیمنٹ کام نہیں کر رہی. دیکھیے پارلیمنٹ کتنی بھی ماحول کتنا بھی چیلنجنگ ہو, اگر ایک حکومت اور جو ایک سو کال ڈیموکریسی دکھا رہی ہے یہ حکومت, تو پھر تو یہ حکومت خود کہہ رہی ہے کہ جمہوریت نہیں ہے, کیونکہ پارلیمنٹ کا سب سے جمہوریت میں سب سے اسٹرانگ ادارہ پارلیمنٹ ہوتا ہے. پارلیمنٹ کے تحت تمام جو اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ہونے چاہیے. یہ ہوتی ہے ڈیموکریسی. اگر ایک ڈیموکریٹک ملک کے اندر, ایک ڈیموکریٹک نظام کے اندر ایک حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے شخص یہ کہہ دے کہ جی ہمیں پارلیمنٹ میں ہی اعتبار نہیں ہے, تو پھر اسی پارلیمنٹ سے ووٹ لے کے تو وزیر اعظم آئے ہیں, اسی پارلیمنٹ نے تو وزیر اعظم کو وزیر اعظم بنایا ہے. سو اف ہی ہیز لاسٹ اور his team has lost faith in parliament, تو پھر تو قصہ ختم ہے نا جی. ہم تو یہی بات کر رہے ہیں, ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت نے اس دور میں پارلیمنٹ کو ختم کر دیا, اس کی ایفیکٹونیس کو. پارلیمنٹ میں یہ آنا ہی نہیں چاہتے, پارلیمنٹ سے یہ بھاگ رہے ہیں. آپ وزیر اعظم عمران نیازی کا پارلیمنٹ کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں, ان کی اٹینڈنس کو دیکھ لیں, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ انہوں نے کتنا انٹرسٹ لیا ہے پارلیمنٹ میں. یہ کہا کرتے تھے کہ ہفتے کے ایک دن سیشن کے دوران وزیر اعظم آئیں گے, سوالات کے جوابات دیں گے آدھے گھنٹے کے لیے. آج تک اس کی قانون سازی 2 سال ہو گئے. میری انفارمیشن یہ ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے اس پہ کام بھی کر لیا ہے, اپروو بھی کر دیا ہے, پاس بھی کر دیا ہے. ڈر کے مارے یہ لوگ وہ پارلیمنٹ میں نہیں لاتے. کون سا ایسا اجلاس ہے جس میں اپوزیشن نہیں آئی؟ بلکہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے اس دور میں کہ کورم گورنمنٹ ممبرز پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں نیشنل اسمبلی کا. یہ تو آپ بھی کور کرتی رہی ہیں اسمبلی, آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ گورنمنٹ ممبرز جو ہیں ووٹ کے کورم پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوں, جبکہ اجلاس بھی حکومت بلا رہی ہوتی ہے. تو جتنی غیر ذمہ داری, غیر سنجیدگی کا مظاہرہ یہ حکومت کر رہی ہے اس دور میں, اس کی مثال ماضی میں نہیں ملتی. ٹھیک ہے, بڑا اچھا مجھے آپ کی بات سن کے اگین میں کہوں گی افسوس ہوا کہ ایک حکومتی ریپرزینٹیٹیو یہ کہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے, کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ اپوزیشن جو کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ کو انہوں نے بالکل ہی جو ہے یوز لیس کر دیا ہے, وہ بات درست ہے. یہ نہیں آنا چاہتے پارلیمنٹ کے اندر, تو پھر یہ اس نظام کو کیا چلائیں گے؟ ہم تو اسی لیے ان کے استعفوں کا مطالبہ کر رہے ہیں, وزیر اعظم کو موقع دے رہے ہیں کہ عزت سے رائے فرار اختیار کرو. ایسا نہ ہو کہ عوامی پریشر اتنا پڑے کہ آپ کو پھر مجبوری میں جانا پڑے. اچھا کاکر صاحب, میں آپ سے سوال یہ کر رہی تھی کہ چیئرمین سینٹ کا الیکشن اور عدم اعتماد کا جو سارا معاملہ تھا, ظاہر اس میں آپ کی جماعت کا بڑا مرکزی کردار تھا, تو آپ کی کیا رائے ہے, یہ حکومت کو ایسے وقت میں کیوں خیال آیا جب کچھ ہی دن رہ گئے الیکشن میں, اور کیوں ایسا حکومت چاہ رہی ہے کہ طریقہ کار بدلا جائے؟ دیکھیں جی, ہمارے ہاں ایک عمومی طور پہ یہ بحث اور یہ ایک ڈسکورس ہمیشہ چلتا آ رہا ہے کہ سینٹ کے الیکشن خصوصی طور پہ جب وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے لوگ تذکرہ کرتے تھے, تو اس میں فائنانسز کا, لین دین کا, پیسوں کی ریل پیل کا ہمیشہ سے تذکرہ ہوتا آ رہا ہے. پنجاب میں اور سندھ میں چونکہ ایک تو تعداد زیادہ ممبران کی چاہیے ہوتی ہے ٹو الیکٹ اے سینیٹر, اور وہاں پہ سیاسی جماعتوں کا, جو بڑی سیاسی جماعتوں کا زیادہ ہولڈ رہا, تو نسبتاً ان کو یہ مسئلہ کم درپیش رہا. اسی پیرائے میں, اسی کانٹیکسٹ میں یہ بات آگے آئی ہے کہ اگر اس طریقہ کار میں تبدیلی کر دی جائے اور شو آف ہینڈ کے ذریعے یا کوئی اور ایسا طریقہ کار جو سب کے لیے قابل قبول ہو اور اس میں ٹرانسپیرنسی کا عنصر انشور ہو سکے, تو میرے خیال میں اس تجویز میں اور اس اپروچ میں اس کی نیت پہ شک نہیں کرنا چاہیے. بنیاد کرتے تو یہ بات شاید تمام سیاسی جماعتیں چاہیں گی کہ اسی طریقے سے ہو. لیکن سر, جب یہ جماعتیں کہہ رہی تھیں اس وقت نہیں ہوا, اس وقت تو وہ 14 بندے ڈھونڈتے رہ گئے سارے کہ وہ کون سے لوگ تھے, نمبر کچھ اور تھا.
नहीं तो वो ये जमातें ढूंढ के बताए ना अपने अवाम को, कौम को, कि कौन थे वो लोग, हमने तो नहीं रोका इनको। ठीक है, एक ब्रेक। अच्छा, ब्रेक के बाद मैं वापस आऊंगी। काकर साहब ने अपने जवाब में एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, सबके लिए काबिल कबूल हो, और जाहिर है इंतखाबात जो होते हैं उसमें सारी सियासी कुव्वतों का स्टेक होता है, और हमने माजी में भी देखा है कि इंतखाबात के तरीक़ाकार के हवाले से जब भी कोई कानून साजी होती है तो एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स भी होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें सब शामिल होते हैं। यहाँ पे उसकी बहुत कमी है। वजह क्या है? ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। शाजिया, आपसे मैं जानना चाहूँगी कि ये सब के लिए जो काबिल कबूल हल है, जैसे मैंने पहले रेफ़र किया कि मरीम नवाज़ कह रही हमें एतराज़ तो इस तरीके कार पे नहीं है। अब हम ये भी खबरें सुन रहे हैं कि मुज़ाकरात की बात हो रही है, और शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की जो मुलाकात हुई उसमें भी ये कहा गया कि जो मुज़ाकरात के दरवाजे हैं वो भी खुले रखने चाहिए और ऑप्शंस को क्लोज़ नहीं करना चाहिए। आपको लगता है कि ये जो कोशिशें हैं या ये जो खबरें हैं, इनकी वजह से आप और हुकूमत, मतलब पीडीएम और हुकूमत आपस में इंगेज हो सकते हैं? देखिए, सबसे पहले तो तंजीला, ये जो कॉन्सेप्ट है सेनेट के इलेक्शंस में चेंज का, और जिस तरीके से पहले भी ये कहा गया है कि ये आईनी इशू है, और आइन के अंदर किसी भी किस्म का चेंज पार्लियामेंट के जरिए, और पार्लियामेंटेरियंस, लेजिस्लेचर जिसको खुसूसी तौर पे आप कहें कि लेजिस्लेचर के अंदर जो लेजिस्लेटर्स मौजूद हैं, उनकी कलेक्टिव विजडम, उनकी एक इज्तमाही सोच इस पे अप्लाई होगी, और इसका जो तरीक़ाकार है आईनी, जायज, वो यही है, कानूनी। ये सारे अल्फाज, बहुत लफ्ज जो है वो बहुत जरूरी है, इसीलिए मैं इनको शायद दोहरा भी रही हूँ प्रोग्राम के अंदर। अलबत्ता इसके अंदर जो चेंज है या इसके अंदर ये क्यों रखा गया, इसके भी पीछे जो दानिश है वो इस आइन को लिखने वालों की है। ये एक टेक्निकल प्रोसेस है जिसके अंदर एक सिस्टम के जरिए ये इलेक्शन होते हैं। कतई नजर इसके कि आज हुकूमत क्या चाहती है, यही हुकूमत, पीटीआई की गवर्नमेंट पंजाब में थी, और मार्च 2018 में कितनी पीटीआई की सीट्स पंजाब असेंबली में थी, तब भी वहां से चौधरी सरवर साहब सेनेटर बने। बहुत ज्यादा सवालात उठे, कैसे बने, कैसे वोट लाए। तो पीटीआई, या तो वो एक अंग्रेजी में कहावत है, यू मस्ट प्रैक्टिस व्हाट यू आर प्रीचिंग टू अदर्स। तो क्या हम तो नहीं कहते ये बात, हम तो नहीं कह रहे कि चौधरी सरवर साहब कैसे वोट्स लेकर सेनेटर बन गए, लेकिन फिर जब आप ये कहते हैं कि ये तरीका होता है सेनेटर बनने का, तो क्या आप इसी कश्ती में सवार थे? इसी तरीके से जो आपने सेनेट के इलेक्शंस कराए दीगर जो सूबाई असेंबलियों में जहां आपकी सीट्स आई और आपके नंबर्स नहीं थे, तो क्या आपने ये तरीकाकार इस्तेमाल किया? आज तक केपी में आप जो इनकी तरफ से जो इंक्वायरी होनी थी उसकी भी चीजें सामने नहीं आई। तो कहने का मकसद ये है कि एक प्रोसेस को सिर्फ इसलिए मलाइन ना किया जाए कि आज वो हुकूमत को सूट नहीं कर रहा, उस प्रोसेस के अंदर टेक्निकलिटीज हैं। लेकिन उस प्रोसेस के अंदर कमी तो है ना शाजिया, हॉर्स ट्रेडिंग तो हर जमात ही उसका गिला करती रही है। क्या उस प्रोसेस में गलतियां तो है ना, या नहीं है, या कमी कहना चाहिए? देखिए सिस्टम की या प्रोसीजर की गलतियां कम होती हैं, लोगों की अपनी गलतियां ज्यादा होती हैं। जिसकी लॉयल्टी नहीं जानी होती है ना, वो टस से मस नहीं होगा, उसके साथ आप जो भी कर ले। तो मेरा ख्याल है कि फिर तो हमें ऐसे लोगों का भी इंतखाब करना चाहिए जिनको लॉयल्टी और जिनको वैल्यूज का पता हो। तो फिर तो इलेक्टेबल्स वाली बात जो होती थी कि जी इलेक्टेबल्स लाने चाहिए, और फिर एक बहस होती थी कि नहीं, आपको ग्रास रूट से लोग लाने चाहिए जो किसी भी जमात की आइडियोलॉजी को समझें। ये भी एक बहस है ना जी। फिर तो ये भी एक बहस है कि हर इलेक्शन में एक ऐसा भी मेंबर आपको मिलता है जो हर इलेक्शन में नई पार्टी में शामिल हो। इसी गवर्नमेंट को उठा के देख लें, एक साहब है जो मिनिस्टर हैं, जो कि मुशर्रफ दौर में भी मिनिस्टर थे, नून के दौर में भी मिनिस्टर थे, आज पीटीआई के दौर में भी मिनिस्टर हैं। तो आप ऐसे लोगों को क्या कहेंगे? ठीक हो गया। फिर तो ये बेसिक, ठीक, आप कह रही हैं कि सिस्टम की गलतियों को लोगों की सियासी सोच और उनकी जो डिसलॉयल्टीज हैं उसके साथ शायद हम कंपेयर नहीं कर सकते। डॉक्टर मुसद्दिक साहब, जो दूसरा ऑप्शन है वो है ऑर्डिनेंस का,
جو دو آپشنز ٹیبل پہ اس وقت حکومت کے سامنے ہیں، ایک ہے ریفرنس سپریم کورٹ میں جس کے حوالے سے ان کے اپنے ہاں بھی کافی اختلاف رائے پایا جاتا ہے رپورٹڈلی، اور دوسرا ہے آرڈیننسز کے ذریعے آپ کو لگتا ہے کہ پاسبلٹی ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں آپ قانون کے لیے تو آرڈیننس لا سکتے ہیں، آئین کے لیے کیسے لائیں گے آرڈیننس؟ آئین کے لیے آرڈیننس لانے کے لیے تو آپ کو مارشل لاء لگانا پڑے گا، کیونکہ اس سے پہلے جو آئینی آرڈیننسز آئے ہیں وہ تو اسی وقت آئے ہیں جب جمہوری حکومت اور آئین کو پہلے آپ ختم کریں، پامال کریں۔ بہت سے لوگ سمجھتے تھے کہ آئین کچھ بھی نہیں، کاغذ کا ٹکڑا ہے، تو پھر وہ کاغذ کا ٹکڑا سمجھنے والے پہلے اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینکیں گے، پھر ایک نیا سفید کاغذ لیں گے، اس کے اوپر کوئی آرڈیننس لکھیں گے جس کو آئین مانا جائے گا اور اس کے تحت ہوگا۔ تو یہ تو مجھے طریقہ کار نہیں پتا، کوئی ہوگا تو ہو سکتا ہے مہارت ہو، یہ ہمارے ساتھ دونوں مہمان جو ہیں بڑی مہارت رکھتے ہیں، مگر آئین کے اوپر کون سا آرڈیننس آتا ہے؟ قانون پہ آ سکتا ہے، مگر تو مجھے تو نہیں سمجھتا۔ میں نے ابھی آرٹیکل آپ کو بتایا ہے، آپ پڑھ لیجئے بے شک، اپنی اسکرین پہ چلا دیں، اور ہوگا یہ کہ جب یہ عدالت میں جائیں گے تو 3 4 5 دن جو فیصلے میں ہمیں ہمیشہ لگتے ہیں، ہمیں تو کبھی یقین ہے کہ عدالت ان کو اس کو باہر پھینک دے گی، کیونکہ آئین میں تشریح کی کیا ضرورت ہے، جو لکھا پڑا ہے۔ لیکن اس دورانیے کے اندر 3 4 دن جو شام کا تھیٹر چلے گا، یہ جو آپ کے پروگرام ہوتے ہیں، اس میں ادارہ ملائن ہوگا، کیونکہ اس میں شکوک کا اظہار کیا جائے گا، اس میں انگلیاں اٹھائی جائیں گی، اس میں پھر تاریخی طور پہ جو کچھ ہوا ہے ان سب کا ذکر ہوگا کہ فلاں وقت آپ کو یاد ہے کیا ہوا تھا جب آئین کے اوپر اسی طرح کی ایک قدغن لگائی گئی تھی، فلاں وقت یاد ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ حکومت اداروں کو متنازع بنا رہی ہے اور ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ خراب کر رہی ہے، ورنہ مجھے تو کوئی راستہ کم از کم یہ۔ دوسری آپ جو اہم چیز آپ کی سمجھنے والی ہے وہ یہ کہ یہ جو آئین کی شق، میں نے ابھی مری صاحبہ نے بھی اور میں نے بھی جو آئینی شق پڑھی ہے 226 جی، اس کا اطلاق صرف سینٹ پہ نہیں ہوتا۔ سارے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آئین کے تحت ہوگا تو پھر کل کو آپ یہ بھی کہیں گے کہ ہر بندہ اپنا ووٹ لے کر جب بوتھ میں جائے تو ادھر ایک کیمرہ ہونا چاہیے، وہ اپنا ووٹ دکھائے، ساتھ میں اپنی تصویر دکھائے، وہ تصویر اترے اور اس کے بعد آپ بیلٹ ڈالیں، کیونکہ یہ اوپن بیلٹ سسٹم ہے، کیونکہ کروڑوں کی تعداد میں تو پھر اوپن بیلٹ اسی طرح ہوگا نا۔ ہر طرح کے الیکشنز کے اوپر جی دیکھیں نا، یہ اس کا اطلاق تو ہر الیکشن پہ ہوتا ہے نا، جو آئین کے تحت 3 قسم کے الیکشن ہوتے ہیں، پروونشل اسمبلی کا، نیشنل اسمبلی کا اور سینٹ کا۔ تو اگر اس کو آپ وائلیٹ کرتے ہیں تو اس کا اطلاق یونیفارملی ہر چیز پہ ہوگا۔ صحیح۔ تیسری بات یہ کہ پھر اگر آپ نے وائلیٹ ہی کرنا ہے تو آپ اس میں یہ بھی لکھ دیں کہ ٹیسٹیشن عمران خان صاحب خود کریں گے تو ووٹ مانگا جائے گا۔ بھائی پھر طاقت میں ہونے کا فائدہ کیا ہے اگر آپ یہی نہ لکھ سکیں کہ وہ ووٹ نہیں ہوگا ویلڈ جس کو پر عمران خان صاحب خود دستخط نہیں کریں گے اور خود اس کو اوپنلی ویلیڈیٹ نہیں کریں گے، تو اس طرح کی چیزیں فضول ہوتی ہیں، یہ بحث فضول ہے۔ اچھا، یہ جو نقطہ ہے آپ کا کاکڑ صاحب، یہ ڈاکٹر صاحب ابھی کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو متنازع بنانے کی کوشش کرتی ہے حکومت، اور خان صاحب نے کل ایک انٹرویو میں کہا کہ اداروں میں بہت غصہ پایا جاتا ہے پی ڈی ایم کے خلاف، جس پر آج ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور دیگر جو پی ڈی ایم کی جماعتیں، ان کے رہنماؤں کے بیانات آ رہے تھے کہ وہ اداروں کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں یا وہ اداروں کو ملائن کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے بتائیے کہ آپ کے خیال میں خان صاحب کو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ بہت شکریہ۔ دیکھیے میرے محترم دوست ڈاکٹر مصدق ملک اور انتہائی ریسپیکٹیبل شازیہ صاحبہ دونوں کی خدمت میں میں گوش گزار کرتا چلوں۔ ایک تو الفاظ کی انٹرپریٹیشن جو ہے نا وہ شاید ہمارے پاس ہوتی ہے اور ہماری مرضی ہے کہ اسے ہم کسی بھی سیمنٹکس میں استعمال کر دیں، اور مصدق صاحب تو ویسے بھی ان کو یہ ملکہ حاصل ہے، ان کو زبان پہ عبور حاصل ہے۔ ابھی انہوں نے حکومت اور ریاست کی ایسی تقسیم کر دی جیسے ہندوستان اور پاکستان دو ڈفرنٹ اینٹیز، حالانکہ گورنمنٹ آف دا ڈے ریپرزینٹس the continuation of the state۔ یا تو گورنمنٹ آف دی ڈے وہ اسٹیٹ سے کوئی علیحدہ اینٹی ہوتی ہے، جس طرح ان کے دور میں وہ ریاست اور ریاستی اداروں کو بالکل آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیتے تھے، پھر ڈان لیگس ہوتی تھی، کبھی یہ کچھ اور ان کے اوپر تبرہ بھیجا کرتے تھے۔ اس طریقے سے جو ورکنگ گورننس تھی وہ کمپرومائز ہوتی تھی۔ شاید پی ایم ایل این ابھی بھی اس موڈ سے نکل نہیں پا رہی، ریکنسائل نہیں کر پا رہی۔ یہی وہ لیسن ہے میرے خیال میں جو یہ لرن نہیں کر رہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر مصدق وڈ لائک ٹو رسپونڈ آن دیز، لیکن ایک کوئک بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ جی مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جوڑیں گے، اسٹے ود اس۔
پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب 3-4 چیزیں جو کاکڑ صاحب نے اٹھائیں وہ یہ تھیں کہ وزیر اعظم، ایک تو یہ کہ ریاست اور حکومت میں آپ نے شاید تقسیم کر دی ہے. جی میں سمجھتا ہوں کہ کاکڑ صاحب ماشاءاللہ، اگر کچھ لوگ جن کو میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سے بے انتہا زیادہ ذہین ہے، ویسے تو سب ذہین ہیں مجھ سے زیادہ، مگر جو بے انتہا ذہین ہے ان میں سے کاکڑ صاحب ہیں. انہوں نے اچھی بات پکڑی. دیکھیے بات یہ ہے کہ ریاست میں تو ہم لوگ بھی ہیں، ہم کسی اور ریاست کا حصہ ہیں. ہم کس چیز کا حصہ ہیں؟ یہ جو پارلیمان آپ نے بنایا ہوا ہے، یہ جو سینٹ ہے، یہ جو نیشنل اسمبلی ہے، یہ جو پروونشل اسمبلی ہے، اور وہ لوگ جو اس وقت حاکم وقت نہیں ہیں وہ کسی اور ریاست کا حصہ ہیں. تو ادارے کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اس وقت کے جو حکومت ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں یا ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں؟ ان کا کام اپنا اپنا کام کرنا ہے یا حکومت کے ساتھ چلنا ہے؟ بھئی اس کا فیصلہ تو ہونا چاہیے نا. ایک ایسے وزیر اعظم جو کہیں کہ میں جمہوریت ہوں، تو ہم کیا ہیں؟ انہوں نے ایک دفعہ نہیں 1000 مرتبہ آ کے کہا میں جمہوریت ہوں. میں جس طرح وہ پرویز مشرف صاحب کہتے تھے کہ یہ آئین کیا ہے، میرے پاس لاتے ہیں میں یہ پھینک دیتا ہوں. سر بینگ ڈیولز ایڈوکیٹ، لوگ کہتے ہیں اگر حکومت کے ساتھ ادارے صحیح چل رہے ہیں تو اس میں بھائی ریاست کے ساتھ چلیں. قائد اعظم کا فرمان پڑھ لیں، ابھی ذرا نکالیں، آپ کے پاس یہ ہے، آپ کے پاس پوری ٹیم بھی موجود ہے، پڑھیں ذرا کہ انہوں نے کیا کہا تھا سول سرونٹس کو. بتائیں ذرا لوگوں کو کہ اور کہا تھا کہ جس وقت سیاستدان یا حکومت تمہیں کچھ کام کرنے کو کہے تو تم اپنا پڑھو آئین اور اپنا اوتھ پڑھو جو تم نے لیا ہوا ہے اور اس کے مطابق چلو، اور ریفیوز کر دو ان کو. کیوں کہا تھا؟ قائد اعظم کو یہ سمجھ نہیں تھی حکومت اور ریاست کی تفریق کی، تو انہوں نے کیوں کہا تھا سول سرونٹس کو کہ کھڑے ہو جاؤ بھائی؟ اگر قائد اعظم کا فرمان بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اب ویلڈ نہیں رہا کیونکہ اب عمران خان صاحب آ چکے ہیں، اس وجہ سے اس دور میں کیونکہ وہ جمہوریت ہیں، جمہوریت نہیں ہے، جمہور سے جمہوریت نہیں ہے، عمران خان سے جمہوریت ہے، اور کوئی تفریق نہیں ہے حکومت اور ریاست میں کیونکہ عمران خان ہی کی حکومت ہے اور عمران خان ہی ریاست ہے. تو یہ تو فیشزم میں ہوتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا کہ اگر یو ٹرن لینا سیکھ لیتے وہ ہٹلر صاحب تو بہت بڑے ایک لیڈر ہوتے. یہ تو ان کا بیان ہے. اور ابھی وہ ان کا جو رویہ ہے وہ ہماری طرف تو ہٹلر آنا ہے کہ پہلے وہ اعلان کرتے ہیں کہ میں اس کو مونچھوں سے پکڑ کے لے جاؤں گا، پھر اس کی گاڑی میں سے 35 کلو ہیروئن نکل آتی. یہ ہوا ہے نا. پہلے وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کہتا تھا میں جیل میں ڈالو مجھے، میں اس کو جیل میں ڈالنے لگا، اس کے بعد اس کو پھانسی کی کال کوٹری میں ڈال دیتے ہیں. پرانے وزیر اعظم کو، دونوں پرانے وزیر، ایک وہ اپنے رانا صاحب اور ایک شاہد عباسی صاحب. کسی کا ایئر کنڈیشنر اتارنے پہ انہوں نے اپنے آپ کو معمور کیا ہوا ہے، کسی کا فریج نکالنے پہ اپنے آپ کو معمور کیا ہوا ہے. شوق ہے ان کو نیب کا چیئرمین بننے کے، بن گئے ہیں وہ پرائم منسٹر. پہلے ان کے وزراء بتاتے ہیں کہ کون بندہ کس چوک سے کس تاریخ کو پکڑا جائے گا، پھر وہ پکڑا جاتا ہے. پھر کہتے ہیں آپ اداروں کو کیوں کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہیں ادارے؟ اس کا حل کیا وہ ہے؟ انڈیپینڈنٹ ہے. اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ یہ بس گھر چلے جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. جی دیکھیے آمرانہ رویہ ختم ہونا چاہیے. یعنی میں آپ کو 2 ایگزامپلز دیتا ہوں. ظہیر الدین بابر اوان صاحب نے فلور آف دا ہاؤس میں، جس میں اور کاکڑ صاحب دونوں موجود تھے اور ہم دونوں سینیٹرز ہیں، انہوں نے کہا کہ ملکی سلامتی اس میں ہے کہ جو ہم لے کر آئے ہیں بل، اس کو بغیر پڑھے آپ سائن کریں. ابھی یہ پارلیمان کے وفاقی وزیر آ کے سینٹ میں سینیٹرز کو کہہ رہے ہیں ہم دونوں کی موجودگی ہے، ہم اکراس دا آئل بیٹھتے ہیں. ہم کیا کگو کوڑے ہیں؟ یہ کون سا ملک ہے جہاں پہ آپ کہتے ہیں میں جمہوریت، میں ریاست، میں ملکی سلامتی، اور آپ اس کاغذ پہ انگوٹھے آنکھیں بند کر کے لگا دیں؟ یہی بات ہمارے دوست علی محمد نے کہی جو پارلیمانی امور کے ریاستی وزیر ہیں، وہ کیا وہ وزیر مملکت ہیں، انہوں نے بھی یہی کہی. اب آپ مجھے بتائیں یہ کس قسم کی ریاست ہے بھائی؟ یہ کس قسم کی جمہوریت ہے؟ یہ کس قسم کا ملکی سلامتی ہے؟ کس قسم کی جس میں آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ اندھے بہرے گنگے ہو کے آپ انگوٹھے لگانا شروع کر دیں؟ ٹھیک ہے کاکڑ صاحب، پہلے آپ کے پاس میں آتی ہوں کہ جمہوری طرز عمل کے حوالے سے اپوزیشن مسلسل خان صاحب پہ، وہ کیبنٹ کا ظاہر اجلاس تو ہر ہفتے کرتے ہیں، اس کی بڑی لوگ تعریف بھی کرتے ہیں، لیکن وہ پارلیمان میں نہیں آئے. جو شازیہ بھی کہہ رہی تھی کہ انہوں نے پرومس بھی کیے تھے اور کمٹمنٹس تھیں بہت ساری، اور ایک نیشنل ڈائیلاگ کا بھی ہم آج کل بہت ذکر سنتے ہیں. خان صاحب اگرچہ اب تھوڑی سی لچک دکھا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان کے رویے میں واقعی وہ تمام مسائل ہیں جس کی طرف مصدق صاحب اشارہ کر رہے ہیں؟
मुसद्दिक साहब गुस्से में हैं और गुस्से नहीं, में मैं माफी चाहता हूँ अगर ऐसा मैंने कोई नहीं, तासुर नहीं, दिया है आपकी आप मौजूदगी में, मेरे तो सवाल भाई नहीं हैं, पैदा आप मेरे होता। भाई हैं, और उनकी जो, आप यकीन करिए, मैं खुद उनकी बहुत ज्यादा मैं उनका एहतराम करता हूँ और इनकी असेसमेंट को मैं बड़े गौर से सुनता हूँ और कोशिश करता हूँ कि उससे सीखूं। अभी जो इन्होंने गुफ्तगू की है फैशिज्म के हवाले से और एटीट्यूड और रवैये के हवाले से, देखें नजम सेठी बहुत बड़ा नाम है उसका सहाफत का जी। उसके साथ जो रवैया हुआ, पता नहीं वो फैशिज्म के जिम्रे में आता है या नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट्स के एहतराम में जो कुछ माजी में तारिक अजीज मरहूम या चौधरी साहिबान उसमें थे, या बहुत सारे हमारे कोलीग जो हमारे हाउस में हैं, मैं मजीद का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, वो असॉल्ट और अटैक करना, क्या वो रवैया जमहूरी था, जमहूर का था। भुट्टो साहब हमारे लिए बहुत मोहतरम है, लेकिन उन्हीं के दौर में असद मेंगल, जो अख्तर मेंगल साहब के बड़े भाई थे, वो नेशनल कॉलेज कराची से गायब हुए एफएसएफ के लोगों ने उठाया, आज दिन तक उनकी लाश नहीं मिली। अब आप जब इन स्टैंडर्ड्स को, इन यार्ड स्टिक्स को देखते हैं, तो इमरान खान तो ऐसे लगते हैं जैसे वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी के कोई लीडर है। कमियां होंगी, मैं नहीं कह रहा हूं कि इज आइडियल। डेमोक्रेटिक रवैया, डेमोक्रेसी जो है, उसका जो एटीट्यूड है, ये इवॉल्व होना है। ठीक है, ये हम सब ने इवॉल्व, हमने मेयार गलतियां रखा है काकर साहब, माजी में गलतियां हुई। मुझे अगर कंक्लूड करने जी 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 जी। इस वक्त निस्बतन मैं समझ रहा हूँ, निस्बतन वो डेमोक्रेट हैं, वो चूंकि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट के 171 कौमी असेंबली के जो मेंबरान हैं, उनके वोट के नतीजे में वजीर आजम बने हैं, उस अथॉरिटी के तहत जब वो ऑर्गन ऑफ द स्टेट को कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास करते हैं, तो वो ऐन कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के फरमान के मुताबिक है, और वो पाबंद हैं ये तमाम ऑर्गन कि वो उसको फुलफिल भी करें और उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी करें। अब अगर ये इसकी इंटरप्रिटेशन ये कर रहे हैं कि ये 171 आदमियों ने वोट इनको नहीं किया, यहाँ पे कुछ फौजी आए थे, उन्होंने टेक ओवर कर लिया, और उस टेक ओवर के नतीजे में उन्होंने इमरान खान साहब को एज अ प्राइम मिनिस्टर इंस्टॉल कर दिया, फिर मुसद्दिक की बात बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन अगर इलेक्टोरल प्रोसेस और नेशनल असेंबली के फ्लोर पे ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ है, तो फिर इमरान खान साहब का जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है वो आईनी, इखलाकी और कानूनी है, और इस रियासत जिसका ये हिस्सा है, बहैसियत माशरा और बहैसियत रियासत अपोजिशन के तौर पे, इन पे भी कानूनी और आईनी तौर पर उसका मानना, हम सब ने इसको लाजिम करार दिया है, हमने उसकी पाबंदी का इकरार किया है, क्योंकि हमने आईन का अल्फ उठाया है। इसी आईन का जिसका एक आयल की तरफ मैं और दूसरी तरफ में मुसद्दिक साहब है, हम दोनों पाबंद है, चाहे हम गवर्नमेंट बेंचेस में हो और या अपोजिशन बेंचेस में हो। जो एग्जीक्यूटिव ब्रांच है, हम ये नहीं कह सकते कि कल प्राइम मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा हो या सवाल उठाने की और तनकीद करने की गुंजाइश कहाँ है काकर साहब? आप तो जो सिनेरियो बता रहे हैं वो ये कि हुकूमत जो करती रहे, बस करती रहे। मैं अर्ज करूं, इस मुल्क, इस वक्त इस हुकूमत पे कौन सी ऐसी तनकीद है जो कि मुनासिब और नामुनासिब दोनों अंदाज में नहीं हो रही है? ठीक है, मुनासिब तनकीद भी होती है और इंतहाई नामुनासिब तनकीद भी। ठीक, अच्छा, क्योंकि ये आप तीनों ही मेरे बहुत मतलब फेवरेट गेस्ट हैं, और आप तीनों की जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत अहम है, और मैं चाहती हूँ कि ये गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है, लेकिन प्रोग्राम की मजबूरी भी होती है, मुझे आखिर में कंक्लूड भी करना है। तो शाजिया, जो आखिरी मामला मैं आप तीनों के सामने रखना चाहती हूँ वो ये है कि पीडीएम क्या वाकई अब मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर चुकी है? वही पीडीएम जो नेशनल डायलॉग की खुद प्ली लेती थी और वो ऑफ़र करती थी। अगर मैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जिन्होंने 2-3 दफ़ा मेरे साथ इंटरव्यू में ये कहा कि पाकिस्तान में एक नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है, ताकि माजी में जितनी भी गलतियाँ हुई, जिसका हवाला अभी काकर साहब भी देते हैं, जब हम नून की बात करें, पीपल्स पार्टी वाले माजी की गलतियों की तरफ इशारा करते हैं, पीपल्स पार्टी की कोई बात हो नून वाले कहते हैं, तो इन सब गलतियों को एक दफ़ा सुलझाने का मौका ये है कि कौमी डायलॉग हो। यू थिंक कि जो अब पीडीएम ये कहती है कि देर हो गई, ख़त्म हो गया, वक्त चला गया, ये ठीक बात है? देखिए, पीडीएम किसके साथ डायलॉग करे तंजीला? पीडीएम जो आगे से जो आज डायलॉग की बात कर रहे हैं या अंदिया दे रहे हैं, बात तो अभी तक मुझे नहीं पता कौन कर रहा है हुकूमत से, लेकिन अगर अंदिया भी दे रहे हैं तो अपने जो उसके लवाजमात हैं, जो उसके प्री रेक्विजिट्स हैं, वो कहाँ है मौजूद इस हुकूमत के पास?
یہ حکومت تو ابھی بلکہ کاکڑ صاحب جن کا میں بہت احترام کرتی ہوں اور میں سمجھتی ہوں کہ کاکڑ صاحب ایک سلجھی ہوئی آواز ہے بلوچستان سے سینٹ کے اندر، وہ خود کس قدر میں اندازہ کر سکتی ہوں، کیونکہ اگر ایک آدمی ذی شعور ہو وہ ایسے ماحول میں کام نہیں کر سکتا۔ البتہ ان کی کیا مجبوری ہے، وہ اس وقت آج عمران خان کو ڈیموکریٹ کہہ رہے ہیں، ان کو لبرل کہہ رہے ہیں۔ ہاں اپنے لیے وہ بہت لبرل ہیں، اپنی زندگی میں وہ بہت لبرل رہے ہیں، لیکن جو وہ درس دیتے ہیں لوگوں کو اور وہ جس طرح کی انسینسٹیو باتیں کرتے ہیں جو کل بھی انہوں نے پروگرام پہ کی ہیں، اس سے کہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کو عوام کی تکلیف کا اندازہ ہے یا ان کو اس ملک میں جمہور کی قدر ہے۔ اور جس طریقے سے کاکڑ صاحب نے فرمایا کہ وہ اسی اسمبلی سے الیکٹ ہو کر آئے، تو میں نے تو یہی کہا تھا اپنی گفتگو کے آغاز میں کہ جس اسمبلی نے انہیں وزیر اعظم بنایا ہے آج اسی پارلیمنٹ پر انہیں اعتبار نہیں ہے، اور انہی کے نمائندے آ کے کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سے ہم کسی بھی قسم کی ترمیم کانسٹیٹیوشن کے اندر بات نہیں کر سکتے، کوئی قانون نہیں لا سکتے، تو یہ تو ان کے لیے شرم کا مقام ہے نا جی۔ اگر لے آئیں جیسے FATF ہو گیا۔ میں صرف آپ کے پروگرام کے توسط سے میں کہوں گی، اب جو دیکھ بھی رہے ہیں کہ پلیز کانسٹیٹیوشن کو اٹھا لیں، آرٹیکل 7 کو پڑھ لیں، جہاں اسٹیٹ کی جو تشریح ہے وہ موجود ہے، جس میں وفاقی حکومت، صوبائی حکومت، پارلیمنٹ اور اسمبلیز موجود ہیں۔ تو اگر ہم حصہ ہیں اس اسٹیٹ کا تو کون سے ادارے ہیں جو عمران خان صاحب کو آ کے کہتے ہیں کہ PDM سے وہ خفا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان نیازی صاحب ان کو گرفت ہی نہیں ہے معاملات کی، ان کو اندازہ ہی نہیں ہے مسائل کا۔ اور اگر آج کاکڑ صاحب نے بھٹو صاحب کی مثال دی، کو کاش بھٹو صاحب کی پھانسی کا بھی ذکر کر دیتے اور کاش یہ بھی بتا دیتے کہ پاکستان کے اندر ایک طویل جدوجہد کے بعد یہ جس طرح کی جمہوریت ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے۔ اور مجھ جیسے جمہوری کارکن کو افسوس ہوتا ہے جب پارلیمنٹ میں ہمیں بات نہیں کرنے دی جاتی۔ جی ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، شازیہ مری صاحبہ اور سینیٹر کاکڑ، آپ تینوں کا بہت شکریہ جی۔ یہ ایک ڈسکورس تھا ہماری اس گفتگو سے، ظاہر ہے کوئی کنکلوژنز ہم نہیں نکال سکتے، لیکن پاکستان میں سیاسی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے یقیناً ہمیں جمہوری طرز عمل کی ضرورت ہے، اس ملک کی ضرورت ہے، اس ملک کے اداروں کی یہ ضرورت ہے اور لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے، اور لوگوں کے اوپر جو بوجھ پڑ رہا ہے حکومت اس کو کیسے مینج کرتی ہے، اس کے اوپر کل کے پروگرام میں بات کریں گے۔ آج اسلام آباد میں بنی گالہ میں پنجاب کے اساتذہ نے ایک دھرنا دیا تھا جس کے اوپر پولیس نے لاٹھی چارج کیا، آنسو گیس بھی ان کے اوپر اس کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ تو حکومت کے لیے چیلنج بڑھ رہا ہے، جب تک وہ عوام کو ریلیف نہیں دیں گے اور PDM کو پولیٹیکلی انگیج نہیں کریں گے، لگتا یہ ہے کہ صورتحال خراب ہوتی رہے گی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔